علی جناب فہیم بسمل صاحب کا جو اردو زبان کے حوالے سے، اردو رسائل و جرائد کے بھی حوالے سے پورے ہندوستان پوری دنیا میں جانے جاتے ہیں، زوردار تالیوں سے آپ استقبال فرمائیں محترم فہیم۔ آئیے بنا کسی تمہید کے غزل کا مطلع حاصل کرتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ کہ میری چاہت نے تمہیں ایسی نزاکت دی ہے، میری چاہت نے تمہیں ایسی نزاکت دی ہے، جس طرح پھول کو خورشید نے رنگت دی ہے، جس طرح پھول کو خورشید نے رنگت دی ہے، اور نرم ہاتھوں سے کلائی میری چھو کر اس نے، نرم ہاتھوں سے کلائی میری چھو کر اس نے، میری ڈوبی ہوئی نبضوں کو حرارت دی ہے، میری ڈوبی ہوئی نبضوں کو حرارت دی ہے، اور چشم نم دل میں کسک آہو فغاں ہونٹوں پر، چشم نم دل میں کسک آہو فغاں ہونٹوں پر، اس نے کیا خوب میرے پیار کی قیمت دی ہے، اس نے کیا خوب میرے پیار کی قیمت دی ہے۔ اور حضرات ایک مطلع اور دو تین شعر اور سماعت کریں۔ کہ تمہاری کوششیں بیکار ہیں رلانے کی، تمہاری کوششیں بیکار ہیں رلانے کی، ہمیں تو غم میں بھی عادت ہے مسکرانے، ہمیں تو غم میں بھی عادت ہے مسکرانے کی، اور جسے بچانا دعاؤں کی ذمہ داری ہو، جسے بچانا دعاؤں کی ذمہ داری ہو، نہیں ہوا میں سکت وہ دیے بجھانے کی، نہیں ہوا میں سکت وہ دیے بجھانے کی۔ اور حضرات یہ شعر کہ ہماری آنکھیں بھی اشکوں سے کر رہی ہیں وضو، ہماری آنکھیں بھی اشکوں سے کر رہی ہے وضو، یہی تو رت ہے لبوں پر دعا سجانے کی، یہی تو رت ہے لبوں پر دعا سجانے کی، تمہاری کوششیں بیکار ہیں رلانے کی۔ بہت اچھے بھائی فہیم صاحب، بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہوئے۔